वेलकम टू अवर चैनल नॉवेल्स बाय हुस्न कमल। अस्सलाम वालेकुम लिस्टर, मैं हूं आपकी होस्ट साहिबा सुमेर और मैं हाजिर हुई हूं हुस्न कमल का नॉवेल कल भी मोहब्बत की किस्त नंबर 39 लेकर। तो आइए हम शुरू करते हैं। वो इनकार करना चाहती थी मगर कर नहीं पा रही थी। मुकाबिल की आंखों में मोहब्बत के तूफान उठते देख ज़बा महसूस हुआ। तुम मेरे बच्चे की माँ हो अनम। एक मर्द अपनी औलाद हर ऐरी गैरी औरत को पैदा करने की इजाजत नहीं देता, सिवाय उस औरत के जिस पर उसे यकीन हो। और मुझे शुरू से तुम्हारी पाकीज़गी पर यकीन रहा है। मैं जानता हूँ तुम्हारी जिंदगी में आने वाला पहला मर्द हूँ, मगर शायद तुम ये नहीं जानती मैं पहले के साथ साथ वाहिद भी रहना चाहता हूँ। अनम उसे उलझी निगाह से देखने लगी। समझ नहीं आ रहा था अचानक वो इस तरह की बातें क्यों कर रहा है उससे, और समझ भी कैसे आता। वो दवाइयों के जेरे असर थी। वो ज्यादा सोचने समझने की सलाहियत नहीं रखती थी इस लम्हे। अनम नहीं जानती टेस्ट करवाने और इनका रिजल्ट आने तक नुमान किस कयामत से गुजरा है। कैसे कैसे वसवसों ने इसे घेरा हुआ था। शायद इसी खौफ के जेरे असर ये जुमले अदा कर रहा था। क्या मतलब है तुम्हारी इस बात का? वो हल्का सा पीछे मुंह करते हुए उलझी निगाह से मुकाबिल को तक कर इस्तफसार करने लगी। यही कि जब जेल जाऊंगा तो क्या मेरा थोड़ा इंतजार कर लोगी? अनम की उलझी आंखें देख इसे शिद्दत से एहसास हुआ वो अपने खौफ को अनम के सामने अया कर गया है। फौरन ही बात का रुख दूसरे सिमत मोड़ा। थोड़ा, वो तंजिया बोल उठी। 30 साल जेल की सजा होनी थी उसे। 30 साल का अरसा बड़ा तवील होता है और वो चाहता था कि उसका इंतजार करे। ये तो ख्वाबों में भी मुमकिन ना था। वो कौन सा मोहब्बत से बंधी थी उससे? इनके दरमियान तो सिर्फ जबरन निकाह हुआ था उसके नजदीक। तुम चाहते हो मैं 30 साल तुम्हारा इंतजार करूं? मजाक कर रहे हो? वो बेयकीनी से पूछ उठी, साथ साथ 30 साल के अल्फाज पर खासा जोर भी दिया, जैसे वाजह करके याद दिलाया हो कितना तवील अरसा है ये। इतना तवील अरसा भला क्यों वो उसका इंतजार करने लगी? अजीब बात तो ये लगी कि सोचा भी कैसे कि वो इंतजार करेगी। इंतजार मोहब्बत में होता है, कैद में थोड़ी। निकाह तो अपनी असल सूरत में मुकम्मल हिसार मोहब्बत है, मगर मर्दों ने उसे औरत के लिए दो सूरतों में ढाल दिया है। आजकल मर्द मोहब्बत व तवज्जो दें तो हिसार लगता है, ना दें तो सिर्फ कैद व जिम्मेदारी। मैंने तो सिर्फ अपनी मासूमाना ख्वाहिश जाहिर की है। इसकी गिरे आंखों में झलकती हैरत ने उसे झमा व शर्मिंदा सा कर दिया। तेजी से दुनिया जहाँ की मासूमियत चेहरे पर सजाए गोया हुआ। इतनी खतरनाक मासूमाना ख्वाहिश? वो बेसाख्ता ही मुंह बसोड़ते हुए बोली, खतरनाक की क्या बात है? अगर तुम ना मिलती तो मैं जिंदगी भर तुम्हें ढूंढता रहता, यहाँ तक कि ढूंढते ढूंढते एक दिन मर जाता, और तुम बेवफा औरत मेरा 30 साल इंतजार नहीं कर सकती। वो जरा खफकी से बोला, और अगर पता चलता कि मैं एक ऐसे दलदल में फंस गई हूँ जहां से सिर्फ लोगों की मौत ही इन्हें आजादी देती है, तो फिर क्या करते? अचानक ही उसने बला की परेशानी चेहरे पर सजाए इस्तिफसार किया। इसका सवाल बेमौका महल लगा मुकाबिल को, मगर साथ साथ डरा भी गया था। अनम की पूरी जिंदगी उसके सामने थी। वो नहीं जानती साई की तरह रहा है उसके साथ, फिर ये कौन सा दलदल आ गया जिसकी उसे खबर नहीं? इस लम्हे इन गिरे आंखों में नमी सी उतर आई थी। वो कैसे ना देखता? सिर्फ इस लड़की की आंखों की नमी से एहसास दिलाया ये सवाल बिला वजह नहीं। तुम अभी जानती कहाँ हो नुमान वलीद को? मैं इस दलदल को ही साफ करवा दूंगा जो मेरी बीवी को खुद में फंसाने की कोशिश करे। एक जुनून सा उतर आया था आंखों में। अनम ने उसकी स्याह आंखों को शोले बरसाते देखा। जलाल से उसका सफेद चेहरा मुकम्मल सुर्ख पड़ गया था। हमारे धंधे की लड़कियां सिर्फ हमारी होती हैं, वो किसी की बीवी, माँ या बेटी नहीं होती। वो सिर्फ हमारे मेहमानों की दिल लगी का एक सामान होती हैं। तू भी इन्हीं में से एक है। बस इर्तिसाम के बोले सख्त जुमले कानों में गूंजते सुनाई देने लगे। ये सिर्फ जुमले नहीं थे, नश्तर थे जो रूह में पेवस्त हो गए थे। देखो, इनकी खरीदी हुई लड़कियां सिर्फ धंधा करती हैं, वो किसी की बीवी या माँ नहीं होती। और तुम इनकी लड़की हो। फिर अपनी माँ के बोले तल्ख जुमले याद आने लगे। इस हसीन नौजवान को नहीं खबर आज उसका बीवी का लफ्ज़ पुरएतमादी व अपनाइयत से अदा करना मुकाबिल के दिल को झुका रहा था, घायल कर रहा था, मजबूर कर रहा था कि उसे चाहे, ऐसे चाहे जैसे एक बीवी अपने शौहर को चाहती है। उसकी आंखों से झलकती मोहब्बत व लफ्ज़ों के सहर न जाने क्या जादू किया। वो एक लम्हे के लिए बेखुद सी हुई। दिल ने शिद्दत से चाहा कि आज इसकी कुर्बत को महसूस करे। वो खुद इसके अनाबी लबों के करीब अपने होंठ लाई। इस खूबरू नौजवान को छू कर गोया अपने आप को एतबार दिलाना चाहती थी कि बीवी है उसकी, कोई धंधे वाली नहीं। नुमान अभी हैरत से उसे खुद के नजदीक आते देख ही रहा था कि मुकाबिल ने इसके होंठों को नरमी से चूमा। माना सिर्फ एक लम्हे का अमल था, मगर नुमान वलीद की पूरे दिल की दुनिया जेरो जबर कर गया। खुद को भरोसा दिलाने के चक्कर में वो हसीन दिलरुबा नुमान को सर ता पांव हिला गई थी। नजदीकी बढ़ा तो दी थी, मगर अगले लम्हे जब उसकी हैरत सी फटे आंखें देखी, फिर ख्याल आया कि क्या कर बैठी है। फौरन ही घबरा कर फुर्ती से पीछे होने लगी, मगर दूर हो पाती इससे कबल ही मुकाबिल ने उसकी गर्दन की पुश्त को पकड़कर उसके चेहरे को एक झटके से वापस अपने नजदीक किया। उसके अचानक अमल पर सांस रुकी। शुक्रिया, भराई आवाज में कहता वो फिर उस पर झुका। अमल में शिद्दत थी उसकी। बला की मोहब्बत वो हसीन लड़की नहीं जानती, उसके सिर्फ एक लम्हे के अमल ने इस नौजवान की रूह को किस कदर पुरसुकून कर दिया था।
जैसे पूरी दुनिया एक लम्हे में इसे दे दी हो। इस बार अनम ने उसे खुद से दूर धकेलने की कोशिश ना की। जितनी देर उसका शौहर उस पर मोहब्बत निछावर करता रहा, इतनी देर उसके ज़हन में एक ही बात चलती रही, मैं धंधे वाली गंदी औरत नहीं, मैं एक पाकीज़ा औरत हूँ, मुझे हर कोई नहीं छू सकता, मुझे सिर्फ़ मेरा शौहर छूता है, मैं किसी के दिल बहलाने का खिलौना नहीं, मैं सिर्फ़ अपने रब के हुक्म से अपने शौहर का दिल खुश करने वाली औरत हूँ। गोया वो खुद को बार-बार तसल्ली दे रही थी कि वो धंधे वाली नहीं, वो नुमान की बीवी है, वो एक पाकीज़ा औरत है। तुम ठीक हो ना? वो दोनों ही गहरे-गहरे सांस भर रहे थे जब नुमान उसकी जानिब देख फ़िक्रमंद लहज़े में इस्तफ़सार करने लगा। मुझे तुम्हें कुछ बताना है, वो एक गहरा सांस भरकर उजलत मगर गंभीर लहजे में बोली। वो इसे अपने साथ हुई हर बात बता देना चाहती थी, मगर दिल को शदीद डर लाहक था कि न जाने उसका रिएक्शन क्या होगा। क्या वो एतबार करेगा कि इसकी महबूबा, जिस पर वो आज भी जान निछावर करता है, जिसे हमेशा इसमें तलाश करता है, जो मर कर भी उसके दिल में जिंदा है, वो अपना जिस्म बेचने वाली लड़की थी? यहाँ तक कि वो आज़ादी की चाह में इसे एहतशाम इब्रार को बेच आई थी अपने हवस। नुमान परेशान व फिक्रमंद हुआ कि इस वक्त इसे बात करने दे या नहीं। डर जो लाहकता इस हसीन दुश्मन जां की सेहत को लेकर। डॉक्टर ने ताकीद की थी कि इसे पहले मुकम्मल तौर पर जहनी पुरसुकून व नॉर्मल होने दिया जाए। वो मुसलसल अपने नीचे का होंठ बेदर्दी से चबाती हुई नजर आ रही थी। हम घर जाकर बात, अभी वो बोल ही रहा था कि दरवाजे पर दस्तक हुई। कमिंग। इजाजत मिलने पर नर्स दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुई। सर, मुझे मैम के कपड़े चेंज करवाने हैं, क्या प्लीज आप बाहर जाएंगे? नर्स के निहायत शगुफ्ता अंदाज में पूछते ही उसने तवक्का के बरक्स फौरन इनकार किया। नहीं, बल्कि मुझे दे दो, मैं हस्बैंड हूँ इनका, मैं खुद चेंज करवा दूंगा, वो भरम से बोला। नर्स मुंह खुले कंफ्यूज होकर कभी इस हसीन नौजवान को देखती तो कभी अनम को। इस नर्स के गाल मुकम्मल सुर्ख पड़ गए थे। एक तो वो नौजवान इस कदर खूबसूरत था कि इस पर से निगाह न हटे, ऊपर से बेबाकी का आलम। नुमान, बाहर जाओ। अनम नर्स की आंखों में अजीब से तासुरात पड़ते हुए नुमान को देखकर घूर कर बोली। क्यों? उसने आईब्रोज खाकर सवालिया अंदाज में बराबर बैठी हसीना को देख ना समझी व भोलेपन से पूछा। मैंने कहा ना यहाँ रख के चली जाओ। फिर नहायत नरूटेपन से नर्स को देखकर हुक्म सादिर किया। नर्स अनम को जिस निगाह से देख रही थी वो खासा शर्मिंदगी महसूस करने लगी। कितनी बेशर्मी से नुमान ने उससे कह दिया था कि वो कपड़े चेंज करवा देगा। वो नुमान को खा जाने वाली निगाह से घूरने लगी। अब थोड़ी शर्म कर लो, वो कान के पास मुंह लाकर दबे दबे गुस्से में गोया हुई। तो मैं जाऊं मैम? नर्स ने लचकदार अंदाज में जाने से कबल एक बार अनम की जानिब देख इस्तफसार किया। नहीं नहीं, ये जा रहे हैं, उसने नुमान को आंखें दिखाते हुए बाहर जाने का कहा, जिस पर वो ना चाहते हुए भी थके व मरे कदम लेता कमरे से बाहर निकला। नर्स ने उसके जाते ही दरवाजा अंदर से लॉक किया। अनम भी उसके अमल पर कुछ ना कहा। जाहिर सी बात है, वो कपड़े चेंज करवाने वाली थी तो रूम तो लॉक करेगी ना। वैसे मुझे ज़रूरत नहीं है, मैं खुद चेंज कर सकती हूँ। अभी वो हसीन गिरे आंखों वाली गुड़िया बोल ही रही थी कि नर्स ने अपने यूनिफॉर्म की जेब से एक सेल निकालकर उसके आगे किया। बात करो। इस नर्स का यकदम लहजा बदला, साथ साथ वो अपनी गर्दन की पुश्त पर अपना हाथ ले जाकर मसलने लगी। क्या? अनम उलझी निगाह से अनम नासमझी से। समझ नहीं आया? बात कर जल्दी। इस बार वो नर्स जरा रूखे व सख्त लहजे में हुक्म सादिर करने करती मालूम हुई। उसका लहजा एहतशाम इब्रार के कुत्तों की याद दिला गया था अनम को। क्या ऐसे दीदे फाड़ फाड़ कर क्या देख रही है? जल्दी पकड़, तेरा नाटक देखने का वक्त नहीं है मेरे पास। उसने सेल जबरदस्ती अनम के हाथ में थमाते हुए उजलत से कहा। उसके हाथ लरजने लगे थे। कपकपाते हाथों के साथ सेल कान से लगाया। हेलो अनम। दूसरी जानिब से भारी भरकम आवाज कानों की समाज से टकराई। वो बिना देखे भी इस आवाज को पहचान सकती थी। इत्तेसाम, उसने इन लोगों को एक दूसरे के नाम लेते सुना था, फिर खुद को शदीद अजियत पहुंचाने वाले का नाम कैसे भूल सकती थी? बेसाख्ता ही वो इसका नाम बड़बड़ाने लगी। पूरे जिस्म में खौफ की लहर दौड़ गई। मेरी बात कान खोल कर सुन। हम तुझे एक मौका दे रहे हैं, ये तेरा पहला और आखिरी मौका है। अगर तूने हमारी बात ना मानी तो तेरे बच्चे को उठाकर ले जाएंगे, हाथ पांव तोड़कर, या तो भीख मंगवाएंगे या फिर धंधा करवाएंगे। आजकल वैसे भी कमसिन बच्चों की डिमांड औरतों से ज्यादा बढ़ रही है। इन जालिमों ने फिरौनियत की इंतहा की थी। माना खौफ से पूरा वजूद लरज रहा था, लेकिन बात उसकी नहीं उसके बच्चे पर आ गई थी। तुम मेरे बच्चे को हाथ भी नहीं लगाओगे, समझे? वो हलक के बल सुर्ख अंगारे होते चेहरे के साथ चीखी। आवाज आहिस्ता रख, वरना यहीं भेजा उड़ा दूंगी तेरा। उसके चीखने पर कहीं बाहर आवाज न चली जाए, इस खौफ से इस लड़की ने तेजी से अपने दुपट्टे के नीचे से गन निकालकर उसकी रोशन व पसीने से शराबोर पेशानी से लगा दी। इस लड़की के गन सर पर रखते ही अनम की आंखों में वो खूनी मंजर चलने लगा जिसमें रुमैसा को गोली मारी थी इन जालिमों ने। इनका तड़पते हुए जमीन पर गिरना आंखों में घूमता दिखाई दे रहा था। सुन, ज्यादा आवाज ना कर, तू जानती नहीं इस वक्त मैं अपने साथियों के साथ कहाँ खड़ा हूँ। रूम नंबर 4, सेकंड फ्लोर, AR हॉस्पिटल। सिर्फ एक लड़की और 4 गार्ड्स हैं, तुझे लगता है वो हमें रोक सकते हैं तेरे बेटे को उठा ले जाने से? अनम की आवाज उसकी बात सुन खौफ की शिद्दत से हल्क में ही कहीं दबी। लगा जैसे जिस्म से जान निकाल ली हो इस जालिम ने।
وہ لوگ اس وقت اس کے بیٹے کو نشانہ بنائے ہوئے تھے. وہ صرف میرا بیٹا نہیں، وہ نعمان ولید کا بھی بیٹا ہے. تمہیں کیا لگتا ہے اتنا آسان ہے اسے اٹھا کر لے جانا؟ اس کا باپ جان سے مار دے گا تم سب کو. ابھی جانتے نہیں ہو تم اس کے جنون کو جو وہ اپنے بیٹے کے لیے رکھتا ہے. یہ ہمت، حوصلہ جو اچانک آواز و لہجے میں ابھرا، یقیناً یہ اس مہربان کی محبت و توجہ و اہمیت کے سبب تھا. نعمان ارشمان کی خاطر زمین آسمان ایک کر سکتا ہے، اس بات کا یقین تھا اسے. وہ دانت پیستے ہوئے بھرم سے بولی، تو شاید بھول گئی یہ وہی نعمان ولید ہے جس کی ناک کے نیچے اس کی محبوبہ اپنا جسم بیچتی رہی اور اسے کچھ خبر نہیں. ہم نے اس کی منگیتر کو گھر میں گھس کر مار دیا، وہ تب بھی ہمارا کچھ نہ بگاڑ سکا. یہ وہی نعمان ولید ہے جس کی ناک کے نیچے سے ہم تجھے بآسانی اٹھا لائے، مگر وہ ہمارے خلاف کچھ نہ کر سکا، حتیٰ کہ ایک FIR تک درج نہ کروا سکا. تجھے اب بھی یقین ہے کہ وہ تیرے بیٹے کو ہم سے بچا سکتا ہے؟ اس ظالم کا پر اعتماد لہجے میں کیا سوال اس حسین گڑیا کی آنکھوں میں آنسو بھر لایا. یقین ڈگمگا گیا. نعمان لاکھ کوششوں کے بعد بھی آج تک رخسار کے قاتلوں تک نہیں پہنچ سکا تھا. یہ خیال آتے ہی وہ ڈر گئی. ان سب میں میرے بچے کو کیوں گھسیٹ رہے ہو؟ اس نے دبے دبے غصے میں پوچھا. جلدی بول، کرے گی ہمارا کام یا تیرے بیٹے کو اٹھا لے جائیں؟ اس کے سوال کو مکمل اگنور کر دھمکی آمیز لہجے میں اجلت سے استفسار کیا. میرے بچے کو کچھ نہ کرنا، تم لوگ جو بولو گے میں کرنے کے لیے تیار ہوں. وہ بلک کر روتے ہوئے ہار ماننے والے انداز میں بولی. شاباش، صحیح فیصلہ کیا. اب کان کھول کر سن، تیرا پہلا کام کیا ہے؟ پروجیکٹ اسٹار لائٹ کے نام سے ایک فائل ہوگی نعمان کے پاس، ضروری ڈاکیومنٹس ہیں اس میں. وہ ڈاکیومنٹس کسی بھی طرح ہم تک پہنچا، سمجھی؟ اور اگر کوئی چالاکی کرنے یا نعمان کو بتانے کی کوشش کی تو یاد رکھ اپنا یہ آخری موقع بھی کھو دے گی آزادی کا. آزادی؟ اس لفظ سے جیسے خوف آ رہا تھا. اسے یاد تھا کہ یہ وہ چیز ہے جس کی چاہ میں اس کی بہن اور ماں مرے. کیا وہ نہیں جانتی تھی احتشام ابرار کے کتے موت کو آزادی کا نام دیتے ہیں؟ ہاں، آزادی. اگر تو نے ہمارے 2-3 چھوٹے موٹے کام کر دیے تو ہم تجھے اور تیرے بیٹے کو ہمیشہ کے لیے آزاد کر دیں گے. وہ جیسے اسے اعتماد میں لینے کی کوشش کر رہا تھا. اور میں کیسے یقین کر لوں کہ تم لوگ میرے بچے کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گے؟ تو نہ کر، ہم پر یقین، جو دل میں آئے وہ کر، مگر بعد میں رونا نہیں، کیونکہ ہم بار بار موقع نہیں دیتے. تو خوش نصیب ہے جو تجھے اس دھندے سے نکلنے کا موقع ہم خود دے رہے ہیں. وہ سخت لہجے میں کہتے ہوئے کال منقطع کر گیا. لے، یہ نمبر اچھی طرح یاد کر لے. ساری انفارمیشن اسی نمبر پر واٹس ایپ کر دینا. وہ نرس ایک نمبر سیل کی اسکرین پر دکھاتے ہوئے بولی. انم نے اس نمبر کو ایک جھلک دیکھا. اچانک ہی ذہن کے پردوں پر ایک پرانی یاد لہرا گئی. آپی میری پونی باندھو، مجھے اسکول کی دیر ہو رہی ہے. وہ کنگھی ہاتھ میں لیے بے دھڑک ہی رخسار کے کمرے میں چلے آئی تھی. تب رخسار کسی کو میسج کر رہی تھی. اچانک ہی نظر پڑنے پر وہ اسکرین پر ابھرا ہوا نمبر دیکھ بیٹھی. اسے دیکھتے ہی رخسار نے تیزی سے سیل کی اسکرین آف کر کے سیل سائڈ میں رکھا. وہ بہت پریشان دکھائی دے رہی تھی. یہ وہی نمبر تھا. اس کا مطلب امی کی سنائی اس کہانی میں کہیں نہ کہیں سچائی موجود ہے. انم آہستگی سے اس نمبر کو دیکھ بڑبڑائی. اس نمبر کا رخسار کے سیل پر ہونا یقیناً اس بات کو ثابت کرنے کے لیے کافی تھا کہ وہ ان گھٹیا لوگوں سے رابطے میں تھی. اگلا سین. کپڑے چینج نہیں کیے. وہ نرس باہر گئی تو نعمان فوراً ہی اندر آیا. وہ بہت کھوئی سی دکھائی دے رہی تھی. نعمان کے سوال پر وہ چونکی، جیسی کسی گہری سوچ سے باہر نکلی ہو. کیا ہوا؟ اس کی پیشانی پر پسینہ چمک رہا تھا، جیسے اپنے جیب میں سے رومال نکال کر بڑی نرمی سے صاف کرتے. وہ فکر مند ہو کر پوچھنے لگا. کچھ نہیں، کپڑے چینج نہیں کیے. وہ میں نے منع کر دیا تھا. کیوں؟ وہ الجھ کر. میں نے کہا میں خود کر لوں گی. وہ نظریں چراتے ہوئے آہستگی سے گویا ہوئی. تو پھر اتنی دیر دروازہ بند کر کے کیا کرتی رہی؟ وہ نرس. نعمان کو یہ بات شدید کھٹکی. وہ ایک آئیبرو اچکا کر تفتیشی انداز میں پوچھنے لگا. کیا ہو گیا ہے؟ وہ نرس لڑکی تھی، لڑکا نہیں جو اتنے سوال کر رہے ہو. میں نے منع کیا تو وہ یہیں بیٹھ کر اپنا سیل چلانے لگی. کہنے لگی باہر کیمرے لگے ہیں اس لیے باہر نہیں چلا سکتی. اسے اپنے بیٹے سے کوئی ضروری بات کرنی تھی. وہ ڈری ہوئی تھی کہ کہیں نعمان کو شک نہ ہو جائے، اس لیے خاصا جھنجھلاتے ہوئے جو ذہن میں آیا وہ بہانہ بنا دیا. اس حسین گرے آنکھوں والی لڑکی کی آنکھوں و لہجے سے جھلکتی جھنجھلاہٹ دیکھ اس خوبرو نوجوان کو محسوس ہوا کہ شاید وہ کچھ زیادہ ہی اوور پروٹیکٹیو ہو رہا ہے. وہ شادی شدہ تھی. نہ چاہتے ہوئے بھی وہ بے ساختہ ہی حیرت کے سبب پوچھ اٹھا. وہ کم عمر نرس کہیں سے بھی شادی شدہ نہیں لگی تھی نعمان کو. کیوں؟ دل ٹوٹ گیا تمہارا؟ دکھ ہو رہا ہے کہ اتنی خوبصورت لڑکی شادی شدہ نکلی؟ وہ جلے بھنے انداز میں بولی تو مقابل الجھی نگاہ سے تیسے تکنے لگا. پھر اگلے ہی لمحے آنکھیں بیزاری سے موند کر سر ہار ماننے والے انداز میں جھٹکتے اس کے برابر میں بیٹھ گیا. اگر وہ اسے لے کر اوور پروٹیکٹیو ہو رہا تھا تو مقابل بھی کوئی کم نہ تھی. وہ بھی اس کے لیے اوور پوسیسو ہونے کا مظاہرہ کرتی معلوم ہو رہی تھی. نعمان واقف تھا اسے لے کر بہت پوزیسو ہے اس کی بیوی، مگر اس بات کا اقرار مرتے دم تک نہ کرے گی. نعمان کو اپنے برابر میں بیٹھتا ہوا دیکھ فوراً ہی منہ پھیر کر لیٹ گئی.
اس خوبرو نوجوان نے پیچھے سے اپنی باہوں کے حصار میں اس کے نازک وجود کو جکڑا۔ اس لمحے وہ دکھا نہیں رہی تھی مگر ضرورت تھی اسے نعمان کے ساتھ کی۔ اس نے حصار میں باندھا تو تحفظ کا احساس پیدا ہوا مگر اپنے بیٹے کے لیے دل ابھی بھی بے چین تھا۔ نعمان مجھے ارشمان کے پاس لے چلو پلیز، مجھے اس کی بہت یاد آ رہی ہے، آہستگی سے منتی انداز میں درخواست کی۔ صبح لے چلوں گا، ابھی تو وہ بھی سو رہا ہوگا۔ نعمان نے نرمی سے اس کے کندھے پر اپنی تھوڑی ٹکا کر آنکھیں موندتے ہوئے کہا، مگر مجھے ابھی جانا ہے۔ اس کے حصار کو اپنے ہاتھوں سے کھول کر تیزی سے اٹھ کر بیٹھ ضدی انداز میں کہا، انم وہ سو رہا ہوگا، پھر تمہیں بھی آرام کی ضرورت ہے۔ وہ اسے سمجھانے کی کوشش کرنے لگا، مجھے آرام اپنے ارشو کو دیکھ کر ہی آئے گا، بس اسپتال والے چھٹی نہیں دیں گے تمہیں ابھی، یہ میرا سر درد نہیں، مجھے نہیں پتا، بس میرے بیٹے کے پاس لے کر چلو مجھے۔ لاکھ سمجھانے کے باوجود وہ میں نہ مانوں بنی رہی تو مجبوراً اس کی ممتا کا خیال کرتے وہ ہسپتال سے اسے تھوڑی دیر کی چھٹی دلا کر ارشمان کو دکھانے پہنچا۔ اگلا سین، ارشمان کی موم وہ ہسپتال کے کمرے میں داخل ہوئے جس میں ارشمان ایڈمٹ تھا۔ انہیں داخل ہوتے دیکھ چھوٹی گرے آنکھوں میں جگنو جگمگا اٹھے۔ وہ کھنک بھرے لہجے میں پکار اٹھا۔ انم فوراً ہی تیز قدم لیتی اس تک پہنچی، اسے سینے سے لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ہمارے دھندے کی لڑکیاں صرف ہماری ہوتی ہیں، وہ کسی کی بیوی، ماں یا بیٹی نہیں ہوتی، وہ صرف ہمارے مہمانوں کی دل لگی کا سامان ہوتی ہیں۔ تو بھی انہی میں سے ایک ہے بس۔ ابتسام کے بولے سخت جملے کانوں میں پھر گونجنے لگے جو اس کی روح کو چھلی کر رہے تھے۔ دیکھو ان کی خریدی ہوئی لڑکیاں صرف دھندا کرتی ہیں، وہ کسی کی بیوی یا ماں نہیں ہوتی، اور تم ان کی لڑکی ہو۔ پھر اپنی ماں کے بولے تلخ جملے یاد آئے جن کے یاد آتے ہی وہ ارشمان کو مزید اپنی باہوں کے حصار میں جکڑنے لگی۔ نہیں میں دھندے والی نہیں، میں نعمان کی بیوی اور ارشمان کی ماں ہوں۔ میں کوئی دل لگی کا کھلونا نہیں، میں اپنے شوہر کی عزت و اپنے بیٹے کی جنت ہوں۔ وہ دل ہی دل میں یہ جملے بار بار دہرانے لگی جیسے خود کو یقین دلا رہی ہو کہ وہ دھندے والی عورت نہیں۔ انم ظاہر نہیں کر رہی تھی مگر ذہنی طور پر وہ شدید دباؤ کا شکار ہو گئی تھی۔ ابتسام سے بات کرنے کے بعد وہ بچوں کی طرح ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ یہ دیکھ وہ وجیہ مرد خاصا پریشان ہوا۔ انم بس کرو، طبیعت خراب ہو جائے گی تمہاری، ارشمان بالکل ٹھیک ہے۔ وہ فوراً ہی اس کی کمر سہلاتے ہوئے فکر مند لہجے میں سمجھانے لگا، ہاں موم ارشمان ٹھیک ہے، اب آپ مت رو۔ اس ننھے شہزادے کے چہرے پر بھی فکر کے آثار چھلک آئے تھے۔ وہ بھی تیزی سے بولا، ارشمان آپ کی موم کی طبیعت خراب ہو سکتی ہے، اب آپ ہی سمجھاؤ انہیں۔ نعمان نے انم کو چپ کرانے کی ذمہ داری ارشمان کے نازک کندھوں پر ڈالی، جانتا جو تھا کہ ایک وقت اس کی نہ سنے مگر ارشمان کی ضرور سنے گی۔ موم پلیز نہ روئیں ورنہ کہیں آپ کی طبیعت نہ بگڑ جائے۔ وہ بڑے پیار سے بول رہا تھا مگر انم اپنی باہوں کے حصار سے اسے آزاد نہیں کر رہی تھی۔ انم کیا ہو گیا ہے، سنبھالو خود کو، اب تو اللہ کا شکر ہے ارشمان مکمل خطرے سے باہر ہے۔ پھر یہ رو رو کر ندیاں کیوں بہا رہی ہو؟ نعمان نے بہت آہستگی سے اس کی باہوں کے حصار کو کھول کر ارشمان کو ہٹایا، ورنہ نہ جانے کتنی دیر وہ اور رونے والی تھی۔ پانی۔ الماس پانی کا گلاس اس کے آگے بڑھانے لگی۔ رونے کے سبب اس کا سر بھاری ہونے لگا۔ اس نے ایک نگاہ الماس کے دھندلے دکھتے سراپے کو دیکھا، پھر وہ بے سوچ سی ہو کر ہسپتال کے بیڈ پر گر گئی۔ آنکھیں کھلی ہوئی تھی اس کی مگر سانس نہیں لے پا رہی تھی، اس کے ہونٹ سکڑ گئے، ہاتھ پاؤں ٹیڑھے ہونے لگے۔ انم جس چیز کا ڈر تھا وہ سامنے آ ہی گئی تھی، اس خوبرو نوجوان کے ذہنی دباؤ کے سبب انم کی حالت بگڑ گئی تھی۔ نعمان و الماس تیزی سے اس کے ہاتھ پاؤں مسلنے لگے۔ انم نہ کرو یار، پلیز ایسا نہ کرو میرے ساتھ، اٹھو انم، میں مر جاؤں گا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو جھرجھر موتی بن کر بہنے لگے۔ اسے انم کی حالت دیکھ اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا۔ الماس اس لمحے حیرت کے گوتے کھا رہی تھی، یقین نہ آیا اپنی آنکھوں پر سامنے موجود نوجوان وہی روبدار و بردبار نعمان ولید ہے جس سے دنیا ڈرتی ہے۔ وہ تو کوئی 16 سالہ لڑکا لگا جو اپنی محبوبہ کو کھونے کے ڈر کے سبب چیخ رہا تھا، اسے صدائیں دے رہا تھا، بتا رہا تھا کہ مر جائے گا اس کے بن۔ موم اٹھے۔ وہ ننھا شہزادہ بھی اپنی ماں کی بگڑتی حالت دیکھ رونے لگا۔ اگلا سین، جب میں نے آپ کو پیشنٹ کی حالت کے متعلق اچھی طرح سمجھا دیا تھا تو پھر آپ نے انہیں ذہنی دباؤ کیوں دیا، کیوں ملانے لے کر گئے اس کے بیمار بیٹے سے؟ کیا آپ کو نہیں علم عورت زیادہ جذباتی ہوتی ہے مرد کے مقابلے؟ کیا مارنا چاہتے ہیں اسے؟ انم کی ڈاکٹرنی اس نوجوان پر غصے سے لال پیلی ہو کر بگڑی۔ نعمان ولید اس لمحے الجھا ہوا تھا۔ انم کی حالت اسے شدید خوفزدہ کر گئی تھی۔ وہ اپنی محبوبہ کو کھونے کا درد سہ چکا تھا مگر انم، وہ لڑکی تو محبوبہ سے بھی کہیں درجے بلند مقام پر فائز تھی۔ اس کے دل میں وہ اس کی بیوی تھی، اس کی شریک حیات، اس کے بچے کی ماں۔ وہ اسے کھونے کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ ڈاکٹرنی سے اس نے کچھ نہ کہا۔ انم کو دوائیاں دے دی گئی تھی جس کے بعد وہ دنیا جہاں سے بے خبر سو رہی تھی، جبکہ اس کے خوبرو نوجوان کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور کھڑی تھی۔ وہ دور بیٹھا انم کے بے سدھ بیڈ پر لیٹے ہوئے وجود کو بغور تک رہا تھا۔ بہت کچھ چل رہا تھا اس کے ذہن میں۔ انم اس نرس کے کمرے میں آنے سے پہلے تک بالکل نارمل تھی لیکن اس کے جانے کے بعد نہ لگی۔ کیا کچھ ایسا تھا جسے وہ اپنی پریشانیوں و الجھنوں میں نظر انداز کر گیا؟ پھر اس نے سیل جیب سے نکالا اور کال ملائی۔
کچھ پتہ چلا؟ نہایت کرختگی و روبدار انداز میں استفسار کیا۔ دوسری جانب سے پھر وہی مایوس کن جواب ملا۔ اگلا سین: کچھ دنوں بعد انم و ارشمان گھر واپس آ گئے تھے، جبکہ نعمان زبیر کو دیکھنے ہسپتال گیا ہوا تھا۔ سوری، نعمان نے پھولوں کا گلدستہ سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے سب سے پہلے معذرت کی، جسے سن بیڈ پر لیٹا نوجوان مسکرایا۔ ایپی پر اچھا سا ریویو دیجیے گا پلیز پلیز پلیز، اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں۔ تو جب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔